हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बिल्कीस का किस्सा, तख्त की मुंतकली का मोजिज़ा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बिल्कीस की ईमान अफरोज़ दास्तान दरियाफ्त करें, जहां खुदाई हिकमत और शाही ताकत का संगम होता है। ये वीडियो मलका बिल्कीस के तख्त की मुंतकली के मुजिज़ाती वाक़ये को बेनकाब करती है, जो कि ईमान, आजज़ी और अल्लाह के हुक्म की अज़मत का एक लाजवाल सबक है। ये वीडियो उन नाज़रीन के लिए बेहतरीन है जो इस्लामी तारीख़, कुरानी मुजज़ात और रूहानी तरगीब की तलाश में हैं। देखें, आज हम एक ऐसी कमाल की दास्तान का जायजा ले रहे हैं जहां ताकत के पैमाने आज की दुनिया से बिल्कुल ही मुख्तलिफ थे। मतलब एक ऐसी अजीम और शान सल्तनत जहां परिंदे बाकायदा फौज बनकर आसमान पर पहरा देते थे और हवाएं, जी हाँ हवाएं, एक पुरस्कार तख्त को अपनी पुश्त पर उठाए फिरती थीं। ये कोई आम कहानी नहीं है, बल्कि ताकत, हिकमत और एक ऐसे मौजिज़े की दास्तान है जो इंसानी अकल को बिल्कुल दंग कर देती है। और जरा इस दावे पर गौर करें। मैं पलक झपकने से पहले तख्त हाजिर कर दूंगा। आजकल की इस जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के दौर में भी ये बात बिल्कुल नामुमकिन लगती है ना? मगर हमारी आज की इस दास्तान का क्लाइमैक्स दरअसल इसी नाकाबिले यकीन दावे पर खड़ा है। ये सिर्फ एक जुमला नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़े राज की कुंजी है, जिसे आज के इस तज्जिये में हम मिलकर खोलने वाले हैं। अच्छा, तो चलिए इस शानदार तारीखी वाक़ये के पहले हिस्से यानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अजीम दरबार से शुरुआत करते हैं। ज़रा इस मंज़र का तसव्वुर अपने जहन में लाएं। यरूशलेम की शदीद तपती हुई धूप है, लेकिन ज़मीन पर एक ठंडा और पुरसुकून साया है। अब ये कोई आम शामियाना या खैमा नहीं है, बल्कि हज़ारों लाखों परिंदों ने अपने पर फैलाकर एक जिंदा और मुतहरिक छत बनाई हुई है। ये बसरी मंजर शानदार तरीके से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उस दुनियावी और इल्हामी इख्तियार को ज़ाहिर करता है जो फितरत के हर पहलू पर मुहित था। उन्हें इंसानों के साथ साथ जिन्नात, चरंद परिंद और हवाओं पर भी मुकम्मल हुक्मरानी अता की गई थी। लेकिन इतने ज़बरदस्त और मुनज़्ज़म दरबार में अचानक एक गैर मामूली वाक़या पेश आता है। इस परिंदों की छत में एक खला पैदा होता है। एक परिंदा जिसे हुदहुद कहा जाता है अपनी जगह से गायब है, और बस यही वो नुक्ता है जहां से कहानी एक नया मोड़ लेती है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उस पर सख्त तंबीह करते हैं कि अगर हुदहुद अपनी इस गैर मौजूदगी की कोई ठोस और माकूल वजह पेश ना कर सका तो उसे कड़ी सज़ा दी जाएगी। ये दरअसल नज़्म व ज़ब्त की वो इंतहा है जो इस अजीम सल्तनत का खासा थी। यहाँ से हम दूसरे हिस्से में दाखिल होते हैं, जब हुदहुद वापस आता है और रियासत सबा की हैरान कुन खबर लेकर आता है। तो होता यह है कि वो परिंदा वापस आ जाता है, लेकिन वो खाली हाथ बिल्कुल नहीं है। वो एक ऐसी तहलका खेज इंटेलिजेंस रिपोर्ट लेकर आया है जो हज़ारों मील दूर एक बिल्कुल मुख्तलिफ दुनिया की है। हुदहुद खबर देता है कि उसने सबा के इलाके में एक ऐसी कौम देखी है जिस पर एक औरत यानी मलका बिल्कीस हुक्मरानी कर रही है। मलका के पास मादी ताकत की कोई कमी नहीं थी, एक इंतहाई अजीम शान तख्त, बेपनाह खजाने और एक वसी सल्तनत। लेकिन हुदहुद के नज़दीक सबसे ज़्यादा परेशान कुन बात ये थी कि ये पूरी कौम अल्लाह को छोड़कर सूरज के सामने सजदा रेज होती थी। यहाँ बल्कीस की बेपनाह दुनियावी ताकत और उसकी कौम की रूहानी गुमराही के दरमियान एक बहुत वाज़ेह तज़ाद नज़र आता है। इस खबर के बाद बारी आती है उस मशहूर ख़त की जो दावत हक़ का पैगाम था। ये खबर मिलने के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का रद्द-ए-अमल निहायत कमाल का था। किसी भी आम दुनियावी बादशाह की तरह उन्होंने गुस्से में आकर फ़ौरन अपनी फ़ौज को हमले का हुक्म नहीं दिया, बल्कि उन्होंने सिफारतकारी और इल्हामी दावत का रास्ता चुना। हुदहुद के ज़रिए जो ख़त भेजा गया, इसके असल अल्फाज ये थे: बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरे सामने सरकशी ना करो, इताअत कबूल करो और मेरे पास आ जाओ। बस ये मुख्तसर लेकिन इंतहाई जामे पैगाम था। इसमें कोई धमकी नहीं थी, बल्कि एक वाज़ेह दावत थी। और ये ख़त सिर्फ दो रियासतों का नहीं, बल्कि दो मुख्तलिफ नज़रियात का तसादुम शुरू करने वाला था। अब इस स्लाइड पर जो हम देखने वाले हैं वो बहुत ही दिलचस्प है। ये मलका बिल्कीस की हिकमत और उसके इस अनोखे इम्तिहान के बारे में है। जब यह ख़त मलका को मिला तो उसने किसी घबराई हुई औरत या एक मगरूर हुक्मरान का किरदार अदा नहीं किया, बल्कि एक इंतहाई दूरअंदेश लीडर के तौर पर सामने आई।
اب یہ جو نمبر 312 ہے نا، یہ کوئی معمولی ہندسہ نہیں ہے۔ ملکہ نے فوراً اپنے مشیروں کو جمع کیا، اور یہ 312 اس کے وہ اعلیٰ عسکری سردار تھے جو جنگ کے لیے مکمل طور پر تیار اور بے چین بیٹھے تھے۔ وہ تو خون کی ہولی کھیلنے کے لیے ہر وقت آمادہ تھے۔ لیکن ملکہ بلقیس نے اپنی عسکری قوت کے نشے میں اندھا ہونے کے بجائے یہ شاندار اور تاریخی فیصلہ سنایا: میں اپنی قوم کو تباہی میں نہیں دھکیلنا چاہتی۔ اس نے اپنی فوج کو روکا۔ اس کی کمال کی سفارتی مہارت یہ تھی کہ وہ یہ جانچنا چاہتی تھی کہ آیا خط بھیجنے والا شخص محض ایک دنیاوی بادشاہ ہے جو مال و دولت کا بھوکا ہے، یا واقعی کوئی برحق نبی ہے۔ اور ماننا پڑے گا، یہ لیڈرشپ کی ایک بہترین مثال ہے۔ اور اس نے یہ جانچنے کے لیے ایک زبردست امتحان ترتیب دیا۔ اس نے بے شمار قیمتی تحائف بھیجے، لیکن ان میں ایک خاص چیز رکھے، ایک ایسا نایاب موتی جس میں کوئی سوراخ نہیں تھا، اور شرط یہ رکھی کہ اس موتی کو پرویا جائے، لیکن کسی اوزار، لوہے یا آگ کا استعمال کیے بغیر۔ مطلب ایک ایسا ناممکن چیلنج جو اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی حقیقت پرکھنے کے لیے بھیجا تھا۔ اب چلتے ہیں اس داستان کے 5ویں حصے کی طرف، جہاں کیڑے کا معجزہ اور موتی میں سوراخ کا واقعہ پیش آتا ہے۔ اب کہانی کا رخ واپس یروشلم کی طرف موڑتے ہیں۔ جب بلقیس کے قاصد یہ ناممکن چیلنج اور دنیاوی دولت کے بڑے بڑے انبار لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچے، تو سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان تحائف کو دیکھ کر ذرہ برابر خوشی ظاہر نہیں کی، بلکہ انہوں نے مادی دولت کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہوئے کہا، جو کچھ اللہ نے مجھے عطا کیا ہے وہ تمہارے مال سے کہیں بہتر ہے۔ یہ اس بات کا واضح اعلان تھا کہ الہامی فضل کے سامنے دنیاوی خزانے کوئی حیثیت نہیں رکھتے۔ اور پھر وہ معجزہ رونما ہوا۔ بلقیس کی عظیم سلطنت اور اس کے سرداروں نے جو کام ناممکن سمجھا تھا، حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کے لیے کسی عظیم جن یا طاقتور جانور کو نہیں، بلکہ ایک انتہائی حقیر اور چھوٹے سے کیڑے کو حکم دیا، اور اس کیڑے نے بغیر کسی لوہے یا آگ کے بڑی آسانی سے اس موتی کے آر پار سوراخ کر دیا۔ قاصدوں کے لیے تو یہ منظر بالکل ناقابل یقین تھا۔ ایک چھوٹا سا کیڑا ایک پوری سلطنت کے چیلنج کو شکست دے چکا تھا۔ جب یہ قاصد واپس پہنچے اور انہوں نے اس حیرت انگیز معجزے کے ساتھ ساتھ سلیمان علیہ السلام کی اس فوج کا ذکر کیا جس میں جنات اور پرندے تک شامل تھے، تو ملکہ بلقیس کا زاویہ نگاہ مکمل طور پر بدل گیا۔ اس نے سمجھ لیا کہ اس کا سامنا کسی عام بادشاہ سے نہیں بلکہ اللہ کے چنے ہوئے نبی سے ہے۔ اس نے فوراً اپنا دفاعی رویہ ترک کیا اور اپنی دانشوری کا ثبوت دیتے ہوئے امن اور اطاعت کا راستہ اختیار کیا۔ آئیے اب اس واقعے کے کلائمیکس پر چلتے ہیں، جہاں بلقیس کے تخت کی منتقلی اور الہامی طاقت کا سب سے بڑا مظاہرہ ہوتا ہے۔ یہ کہانی اب اپنے سب سے سنسنی خیز موڑ پر پہنچتی ہے۔ بلقیس سفر پر روانہ ہو چکی تھی، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام اس کے پہنچنے سے پہلے اسے ایک آخری اور سب سے بڑی نشانی دکھانا چاہتے تھے۔ دربار میں مکمل خاموشی چھا گئی جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ سوال پوچھا، کون بلقیس کا تخت اس کے آنے سے پہلے یہاں لا سکتا ہے؟ ذرا سوچیں، وہ عظیم الشان تخت جو سینکڑوں میل دور ایک مضبوط قلعے میں مقفل تھا، اسے ملکہ کے پہنچنے سے پہلے لانا تھا۔ یہ الہامی طاقت کا واقعی سب سے بڑا مظاہرہ ہونے والا تھا۔ اس سے پہلے کہ ہم دیکھیں کہ آگے کیا ہوا، ذرا ان دو طاقتوں کے موازنے پر غور کرنا بنتا ہے۔ ایک طرف وہ سب کچھ ہے جسے انسان طاقت سمجھتا ہے، جیسے سونا، بڑی بڑی فوجیں، ہیرے، موتی، اور دوسری طرف وہ طاقت ہے جو براہ راست خالق کی طرف سے آتی ہے، جس کے سامنے طبیعت کے قوانین بھی سر تسلیم خم کر دیتے ہیں اور ہوائیں بھی غلام بن جاتی ہیں۔ اور یہاں ہمارے اس تجزیے کے بالکل آغاز کا وہ دعویٰ واپس آتا ہے۔ دربار میں موجود ایک شخص، آصف بن برخیا، جنہیں اللہ کی کتاب کا خاص علم حاصل تھا، انہوں نے کہا کہ میں پلک جھپکنے سے پہلے اسے لے آؤں گا، اور بالکل ایسا ہی ہوا۔ آنکھ چھپکنے کی دیر تھی اور سبا کے ملکہ کا وہ بھاری بھرکم اور عظیم الشان تخت ہزاروں میل کا فاصلہ سیکنڈوں میں طے کر کے دربار میں موجود تھا۔ کمال کی بات ہے نا؟ جب ملکہ بلقیس دربار میں داخل ہوئیں تو اس کی ذہانت کا ایک آخری امتحان لیا گیا۔ اس کے تخت میں تھوڑی سی تبدیلی کر کے اسے پوچھا گیا کہ کیا تیرا تخت ایسا ہی ہے؟ ملکہ نے انتہائی محتاط اور عقل مندانہ جواب دیا، یہ تو میرا ہی تخت معلوم ہوتا ہے۔ اس لمحے جب اس نے اپنا ہی تخت، جو وہ 7 تالوں میں بند کر کے آئی تھی، وہاں پایا تو اس کا ہر شک دور ہو گیا اور اس نے مکمل طور پر نبوت کی سچائی کو تسلیم کر لیا۔
اس پوری داستان کا نچوڑ آخر ہے کیا؟ دیکھیں، ملکہ بلقیس کی یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ حقیقی طاقت اور کامیابی کا راز غرور یا مادی دولت کے انبار میں بالکل نہیں ہے، بلکہ سچائی کو پہچاننے، حکمت سے کام لینے اور اس طاقت اعلیٰ کے سامنے سر جھکانے میں ہے جو کائنات کی اصل مالک ہے۔ اب یہاں غور کرنے والی بات یہ ہے کہ آج کے اس دور میں جب ہم جدیدیت اور مادی ترقی کے عروج پر ہیں، کیا ہم نے طاقت کے ان مادی پیمانوں کو ہی کامیابی کا واحد معیار تو نہیں بنا لیا؟ ہم حقیقی طاقت کی اس الہامی تعریف سے آخر کتنا دور جا چکے ہیں؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس پر ضرور سوچنا چاہیے۔ Thanks for watching Mr. Tailmare. If you enjoyed this story, please like, share, and subscribe. Press the bell icon to get notified when the next mysterious tale unfolds.